اجمیر کی خواجہ اے اجمیر کی خواجہ اے اجمیر کی خواجہ یا معین یا معین یا معین ہم ہیں تمہارے شیدا اے اجمیر کی خواجہ اے اجمیر کی خواجہ پورا مزہ میرے ساتھ مل کر پڑھیں اے اجمیر کی خواجہ آپ سن رہے ہیں رزبی چینل کی اے اجمیر کے خواجہ اے اجمیر کے خواجہ اے اجمیر کے خواجہ یا معین یا معین یا معین ہم ہیں تمہارے شیدا اے اجمیر کے خواجہ اے اجمیر کے خواجہ اجمیر کے خواجہ اے اجمیر کے خواجہ یہاں سے شعر ملاحظہ کر لیں ہم سے غریبوں کے لیے تو ہم سے غریبوں کے لیے تو آپ آئے بھارت میں وہ چائے پینا وہ چائے پینا آپ ادھر سنیں ادھر سنیں محبت سے ہاتھوں کو لہرائیں بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ ہم سے غریبوں کے لیے تو آپ آئے بھارت میں ہم سے غریبوں کے لیے تو آپ آئے بھارت میں ہم سے غریبوں کے لیے تو آپ آئے بھارت میں آپ کے ہوتے کیسے رہے ہم آپ کے ہوتے کیسے رہے ہم مشکل میں غربت میں آپ کے ہوتے کیسے رہے ہم مشکل میں غربت میں آپ کے ہوتے کیسے رہے ہم مشکل میں غربت میں آپ کے ہوتے کیسے رہے ہم مشکل میں غربت میں ہم ہیں بھکارے ہم ہیں بھکاری آپ کے ہم پر ہم ہیں بھکاری آپ کے ہم پر کھول زدا دروازہ اے اجمیر کے خواجہ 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 خوبصورت شعر ملاحظہ کر لیں ہاتھوں کو لہرائیں بولیں یا رسول اللہ اور محبت میں بولیں یا رسول اللہ تم نے چاہا تم نے چاہا ایک ہی کاسے تم نے چاہا ایک ہی کاسے میں آیا ہے دریا خواجہ کی کرامت ملاحظہ کر لیں ہاتھ اگر لہرائیں بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ تم نے چاہا ایک ہی کاسے میں آیا ہے دریا تم نے چاہا ایک ہی کاسے میں آیا ہے دریا تم نے کہا ہے جو بھی وہ تم نے کہا ہے جو بھی وہ خالد نے کیا ہے پورا تم نے کہا ہے جو بھی وہ خالق نے کیا ہے پورا تم نے کہا ہے جو بھی وہ خالق نے کیا ہے پورا جیتے ہوئے جیتے ہوئے ہاں جیتے ہوئے ہاں جیتے ہوئے سرکار تمہاری جیت ہوئی سرکار تمہاری ہار گیا مہاراجا اے اجمیر کے خواجہ نعرہ رسالہ مسلک اعلی حضرت خواجہ کا ہندوستان حضرت کی فرمائش ہے پھر سے پڑھتا ہوں اگر خواجہ کے ہندوستان میں رہ رہے ہیں بھائی جواب دیجئے آج کل ہم پر کتنی مصیبتیں ہم پر آنی پڑی ہیں خواجہ کا نام لیں گے تو ساری مصیبتیں ٹل جائیں گے ہاتھ اٹھائیں بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ اے اجمیر کے خواجہ اے اجمیر کے خواجہ اے اجمیر کے خواجہ اے اجمیر کے خواجہ تم